अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, ये वीडियो पीर वदाई अड्डा से मुताल्लिक़ है। यानी मैं आपको इस वीडियो में पीर वदाई अड्डे के मुताल्लिक़ मुकम्मल तफसीलात दूंगा। आपको पता चलेगा कि आप पीर वदाई अड्डे से मुल्क के कौन कौन से शहरों को जा सकते हैं और कौन कौन से शहरों को डायरेक्ट नहीं जा सकते हैं। तो आप इस वीडियो को मुकम्मल देखें, ये बहुत मुफीद और कारआमद वीडियो है। आपको इससे बहुत फ़ायदा होगा। अगर आप एक ऐसे शहर जाते हैं जो कि आपको चाहिए कि पीर वदाई अड्डे से जाए, तो आपको पता चलेगा। सबसे पहले तो मैं आपको इसका लोकेशन समझाता हूँ। ये पीर वदाई अड्डा जो है ये रावलपिंडी में वाक़ है। अगर आप पेशावर की तरफ से आ रहे हैं तो जब पेशावर मोड़ आप क्रॉस करते हैं और आगे आते हैं, तो जब आप डबल रोड पे निकल आते हैं तो आगे आपको मंडी मोड़ आता है। तो मंडी मोड़ के साथ ये पीर वदाई अड्डा वाक़ है। और अगर आप फैज़ाबाद की तरफ से आते हैं तो जब डबल रोड पे आगे आएंगे तो तकरीबन फैज़ाबाद से 15-20 मिनट के फासले पर मंडी मोड़ आता है। तो मंडी मोड़ के साथ ये अड्डा वाक़ है। इस्लामाबाद और रावलपिंडी को ट्विन सिटीज़ कहा जाता है, यानी जोड़वा सिटीज़। तो इसका मतलब ये है कि ये बिल्कुल एक दूसरे के साथ वाक़ है। तो जब आप फैज़ाबाद से आते हैं तो आपके दाई जानिब इस्लामाबाद वाक़ है और बाई जानिब रावलपिंडी। इस जगह को मंडी मोड़ इसलिए कहा जाता है कि जब आप फैज़ाबाद से आते हैं और इस मकाम पे पहुंचते हैं तो आपके दाई जानिब ज़रा आगे जाके इधर सब्ज़ी मंडी वाक़ है, इसलिए इसको मंडी मोड़ कहा जाता है। कुछ लोग इसमें भी कंफ्यूज हो जाते हैं कि मंडी मोड़ और पीर वदाई ये दोनों अलग अलग अड्डे हैं। ये दरअसल बिल्कुल साथ वाक़ है। और वो इस तरह कि जब आप फैज़ाबाद की तरफ से आते हैं और मंडी मोड़ पहुंचते हैं तो ये डबल रोड, इसको कहा जाता है डबल रोड। तो ये डबल रोड पे जो जगह मकाम वाक़ है इसका नाम मंडी मोड़ है। और जब आप फैज़ाबाद की तरफ से आते हैं और इस मंडी मोड़ को पहुंचते हैं तो आप बाई जानिब राजा बाज़ार वाली सड़क पे आगे जाते हैं। तकरीबन पैदल अगर आप 8-10 मिनट आगे जाए तो फिर आपके बाई जानिब जो है आपका जो पीर वदाई अड्डा का जो मेन कॉम्प्लेक्स है वो वाक़ है, यानी जो मेन पीर वदाई अड्डा है। और आप जब मंडी मोड़ से शुरू हो जाते हैं तो ये सारे मकामात जो है ना अड्डे हैं। मतलब है मंडी मोड़ भी, यहाँ भी आपको फ्लाइंग कोचेज़ और कोस्टर्स और बड़े बसेस नज़र आते हैं मुख्तलिफ़ जगहों में। जब आप राजा बाज़ार वाली सड़क पे आगे जाते हैं तो भी आपके दाएँ बाएँ जानिब मुख्तलिफ़ मकामात पे छोटे छोटे अड्डे नज़र आते हैं। लेकिन जब आप 8-10 मिनट आगे जाए तो फिर आपकी जो बाई जानिब है पीर वदाई का जो बड़ा जनरल बस स्टैंड है वो वाक़ है। और फिर वहाँ से आप पाकिस्तान की किसी भी शहर को आप जा सकते हैं। मुख्तसर ये कि आप जब मंडी मोड़ से शुरू हो जाए और फिर राजा बाज़ार पे 10 मिनट आगे जाएंगे तो जो पीर वदाई अड्डा का जो मेन कैंपस आता है तो वहाँ तक ये सारे का सारा जो है अड्डा है। अब देखें ना, ये सारा डबल रोड है और यहाँ से आप ये जो दाएँ जानिब ये सड़क मुड़ती है ना, तो ये जो है राजा बाज़ार की तरफ जाती है। तो इस पे आगे जाके 10 मिनट तो पीर वदाई अड्डे को आप पहुँच सकते हैं। देखें ना, ये इस तरह जो अब आपको दाएँ जानिब नज़र आता है यहाँ, तो इस तरह है। फिर जो है इधर मतलब है कि ये सारे इलाके जो है ना, इधर देखें इन सारे इलाक़ों में आपको गाड़ी नज़र आते हैं। इसके ऊपर भी ये होटल्स भी है और ये इन होटल्स में कमरे भी मिलते हैं। ये नीचे ये अब जो है ना ये पेशावर की तरफ जाती है तो ये फ्लाइंग कोचेज़ है मर्दान, नौशहरा, पेशावर और मिंगोरा, दीर, ये सारे तेमरगर, इन सारे इलाक़ों को यहाँ से गाड़ी जाती है। अगर आपको यहाँ न मिल जाए तो ऊपर जाए, ऊपर अगर न मिल जाए तो फिर आगे जाए। तो आप किसी से पूछे कि मसलन अगर आप किसी जगह शहर को जाते हैं ना तो आप किसी से पूछे कि मैं वहाँ जाता हूँ, तो वहाँ के जो लोग हैं वो आपको बताएंगे कि आप वहाँ जाए या यहाँ जाए। दूसरी बात ये है कि यहाँ एक अड्डा नहीं होता, एक जगह भी पेशावर वाले खड़े होते हैं, दूसरी जगह भी पेशावर वाले खड़े होते हैं। इस तरह दूसरे शहरों का भी मुख्तलिफ़ जगहों में खड़े होते हैं। तो आप ज़रा एहतियात करें और अच्छी सवारी अपने लिए मुख्तस करके उसमें सफ़र करें। अब यहाँ मैं मंडी मोड़ के साथ ऊपर आया हूँ तो ये सारे होटल से अगर आपने रात गुजारनी है तो यहाँ आपको कमरे मिलते हैं।
اور اتنی زیادہ مہنگی بھی نہیں ہے، اور اس کے جو نیچے ہے ادھر ہوٹلز بھی ہے کھانے کے، اور اس کے علاوہ جو ہے مختلف فلائنگ کوچز بھی ملتے ہیں۔ مال الصحراء ابتا آباد اب یہ جو ہے پیر ودائی کا جو مین جنرل بس سٹینڈ ہے، تو وہاں میں پہنچ چکا ہوں۔ تو آپ یہاں خود بھی مختلف سائن بورڈز پہ اور بینرز پہ آپ جہاں بھی جانا چاہتے ہیں اس شہر کا نام دیکھ سکتے ہیں، تو آپ خود بھی فیصلہ کر سکتے ہیں کہ میری شہر کو گاڑی جاتی ہے یا نہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی میں آپ کو کچھ شہروں کے نام لیتا ہوں، تو ان سارے شہروں کو یہاں سے گاڑی جاتی ہے۔ تو ہم شروع کرتے ہیں لاہور، گجرانوالا، سیالکوٹ، میرپور، جو ہے پھر ہری پور، گجرات، اٹک شہر، کھاریا، پشاور، نوشہرہ، مردان، چارسدہ، منگورہ، تیمرگرہ، دیر، بحرین، کوہاٹ، کوئٹہ، میاوالی، ملکوال، بیرا، فیصل آباد، چترال، کراچی، گلگت، ہنزا، کشمیر، لاڑکانہ، رتوڈیرو، شکارپور، سکر۔ یعنی یہ تو میں نے کچھ بڑے شہروں کے نام لیے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ دوسرے شہروں کو گاڑی نہیں جاتی۔ یہاں سے منڈی مول سے آپ شروع ہو کے یہاں پیر ودائی کا جو یہ مین اڈا ہے، آپ پاکستان کی کسی بھی شہر کو جانا چاہتے ہیں تو یہاں سے گاڑی جاتی ہے، لیکن اس کا اپنا ٹائم ہوتا ہے۔ پھر یہ پیر ودائی اڈا جو ہے اس کے ساتھ پھر ایک دوسرا اڈا ہے فلائنگ کوچز کا، تو وہاں سے خاص طور پر کشمیر کے مختلف شہروں کو گاڑی جاتی ہے۔ مثلا کشمیر کا علاقہ ہے تراڑکھل، تو وہاں کے لیے وہاں سے فلائنگ کوچ جاتی ہے۔ اس طرح جو ہے نا گلگت بلتستان کے سارے شہروں کو یہاں کوسٹرز جاتے ہیں، تو آپ اس میں جا سکتے ہیں۔ اسی طرح کشمیر کے سارے شہروں کو گاڑی جاتی ہے۔ اور ایک بات ذہن میں رکھیں کہ اگر آپ ایک ایسے شہر جاتے ہیں جو کہ یہاں سے ڈائریکٹ گاڑی نہیں جاتی، تو آپ کسی سے پوچھیں کہ میں فلاں شہر جاتا ہوں تو میں کون سی گاڑی میں جاؤں گا، تاکہ پھر آگے میں اپنے شہر پہنچ جاؤں۔ مثلا میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، میں پاک پتن جا رہا تھا ایک دن، تو پاک پتن کو یہاں سے ڈائریکٹ گاڑی نہیں جاتی، یہ بات ذہن میں رکھے۔ تو پھر میں نے کسی سے پوچھا کہ میں کس طرح جاؤں،
تو مجھے بتایا گیا کہ آپ پہلا فیصل آباد جائیں گی، پھر فیصل آباد سے آپ کو پاکپتن کی گاڑی مل جائے گی۔ تو اسی طرح کیونکہ فیصل آباد بھی کافی دور ہے تو میں پہلا فیصل آباد گیا، پھر فیصل آباد جہاں گاڑی سے میں اتر گیا تو وہاں ہی سے دوسری گاڑی مجھے مل گئی پاکپتن کی۔ تو اسی طرح مثلاً اگر آپ شرنگل جانا چاہتے ہیں تو آپ ڈائریکٹ اگر یہاں سے نہیں جا سکتے تو آپ تیمرگرہ جائیں، پھر تیمرگرہ سے آپ کو شرنگل کی گاڑی مل جاتی ہے۔ اسی طرح جو ہے نا یا دیر جائے، اسی طرح جو ہے نا اگر آپ ایک ایسے شہر جاتے ہیں جہاں ڈائریکٹ گاڑی نہیں جاتی تو آپ وہاں اس روٹ پہ بڑے شہر میں جائیں، اور پھر جب وہاں آپ جیسی ہی گاڑی سے اتریں گے تو وہاں سے آپ کو اپنے شہر کی گاڑی مل جائے گی۔ تو یہ ایک طریقہ میں نے آپ کو سمجھایا۔ اور ایک اور اہم بات یہ ہے کہ یہ جو پیرودائی منڈی موڑ سے شروع ہو کے پیرودائی، اس سارے علاقے میں ہوٹلز موجود ہے۔ اگر آپ کو رات گزارنی ہے تو آپ کو 500 سے لے کے 800 1000 تک آپ کو اچھا کمرہ مل سکتا ہے، تو آپ رات گزار سکتے ہیں، اور ہوٹل کے کمروں کی کوئی کمی نہیں ہے۔ تو اسی طرح یہ سہولت بھی یہاں موجود ہے۔ یہ سہراب گڑھ نہیں ہے، کیونکہ سہراب گڑھ میں گیا تھا وہاں کوئی ہوٹل نہیں تھا تو مجھے بہت غصہ آیا تھا۔ لیکن پنجاب کے سارے شہروں میں بہت اچھی بات ہے کہ آپ کو ہر شہر کے اڈے کے ساتھ آپ کو ہوٹلز ملتے ہیں جہاں آپ رات گزار سکتے ہیں۔ تو اسی طرح آپ بھی یہاں رات گزار سکتے ہیں، اور پھر آپ جہاں بھی جانا چاہتے ہیں تو آپ جا سکتے ہیں۔ تو آپ جو ہے نا ایڈوانس میں بھی اپنا سیٹ جو ہے بک کر سکتے ہیں۔ تو ساری معلومات آپ کو یہاں سے حاصل ہوں گے۔ آپ پہلا یہاں آئے اور لوکیشن اور سب کچھ میں نے آپ کو سمجھایا، دکھایا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ ضرور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریں، کیونکہ میں ایک ٹریولر ہوں۔ ٹریولنگ میرا فیورٹ ہابی ہے، اور میں مختلف جگہوں میں جب جاتا ہوں تو میں ایکچوئل معلومات فراہم کرتا ہوں، تو اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ تھینکس فار واچنگ، بائے بائے۔ اچھا بھائی، آخر میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، اور یہ ہے کہ اگر میں نے جس شہر کا نام نہیں لیا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس شہر کو یہاں سے گاڑی نہیں جاتی۔ یہاں سے پاکستان کے سارے شہروں کو گاڑی جاتی ہے۔ تو آپ جائیں گے، وہاں معلومات کریں گے، اور جو طریقہ میں نے آپ کو سمجھایا اس پہ عمل کر کے پھر آپ اپنے شہر کو جا سکتے ہیں۔ تو آپ کسی بھی شہر کو یہاں سے جا سکتے ہیں۔